आज हम सूरत अल माऊन सीखेंगे, जो कुरान पाक की आखिरी 10 सूरतें हम सीख रहे हैं, उनमें आज तीसरी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون اس سورة مبارکہ میں ذال کافی دفعہ استعمال ہوا ہے ذال کو نرم پڑھیں گے اور عین کو واضح کریں گے یدعو الیتیم اور صاد کو بھی واضح کریں گے صلاتہم اور طا کو پر پڑھیں گے طعام المسکین اور فویل للمصلین الذین هم عن صلاتہم میں صاد کو پڑھیں گے ساہون اس میں سین واضح کریں گے ساہون اور الذین ہم یراؤن میں بڑی مد ہے اور را کو کھینچیں گے پر پڑھیں گے اور ویمنعون میں عین کو واضح کریں گے ویمنعون عین پیشوا رون الماعون اس سورت کے نام ہی سورت الماعون ہے تو عین کو واضح کریں گے اور اس سورت کے آپ اچھی طرح مشق کریں اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے